बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू डिस्कवरी के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूँ उस्मान हफीज़। अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज की वीडियो में हम जानेंगे कुदरत के करिश्मों के बारे में, ऐसे करिश्मे कि जिनके बारे में शायद ही हमने सोचा हो। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं कुदरत के लाजवाल और बेमिसाल करिश्मों के बारे में। सूरज फिजा में एक मुकर्रर रास्ते पर पिछले 5000 साल से 600 मील फी सेकंड की रफ्तार से मुसलसल भागा जा रहा है। इसके साथ साथ इसका खानदान यानी कि 9 सियारे, 27 चांद और लाखों मेटराइट का काफिला इसी रफ्तार से जा रहा है। कभी ये नहीं हुआ कि थक कर कोई पीछे रह जाए या गलती से कोई इधर उधर हो जाए। सब अपनी अपनी राह पर अपने अपने प्रोग्राम के मुताबिक निहायत ताबेदारी से चले जा रहे हैं। अब भी अगर कोई कहे चलते हैं लेकिन चलाने वाला कोई नहीं, डिज़ाइन है लेकिन डिज़ाइनर कोई नहीं, कानून है लेकिन कानून को नाफिज करने वाला कोई नहीं, कंट्रोल है लेकिन कंट्रोलर नहीं, बस ये एक हादसा है, इसे आप क्या कहेंगे? चांद 3,70,000 मील दूर ज़मीन पर समंदर के अरबों खरबों टन पानियों को हर रोज़ 2 दफ़ा मद्दोजज़र से हिलाता रहता है ताकि इनमें बसने वाली महलूक के लिए हवा से मुनासिब मिकदार में ऑक्सीजन का इंतज़ाम होता रहे, पानी साफ़ होता रहे, इसमें ताफुन पैदा ना हो, साहिली इलाकों की सफाई होती रहे और गलाज़तें बहकर गहरे पानियों में चली जाएं। यही नहीं बल्कि समंदरों का पानी एक खास मिकदार में खारा है। पिछले 3 अरब साल से ना ज़्यादा ना कम नमकीन बल्कि एक मुनासिब तवाज़न बरकरार रखे हुए हैं ताकि इसमें छोटे बड़े सब आबी जानवर आसानी से तैर सकें और मरने के बाद इनकी लाशों से बू ना फैले। इन्हीं में खारी और मीठे पानी की नहरें भी साथ साथ बहती हैं। सतह ज़मीन के नीचे भी मीठे पानी के समंदर हैं जो खारे पानी के खुले समंदरों से मिले हुए हैं। सबके दरमियान एक गैब पर्दा है ताकि मीठा पानी मीठा रहे और खारा पानी खारा। इस हैरानकुन इंतज़ाम के पीछे कौन सी अकल है? इस तवाज़न को कौन बरकरार रखे हुए है? क्या पानी की अपनी सोच थी या चांद का फैसला? 1450 साल पहले जब जदीद साइंस का कोई वजूद नहीं था, अरब के सहरा ज़दा मुल्क में जहाँ कोई स्कूल और कॉलेज नहीं था, एक हस्ती उठकर सूरज और चांद के बारे में कहती है, ये सब कुछ एक हिसाब के पाबंद है। सूरा रहमान आयत 5। समंदरों की गहराइयों के मुतल्लिक बताया है कि इनके दरमियान बरज़ख यानी कि बैरियर है जो काबू में रखे हुए हैं। सूरा रहमान आयत 20। जब सितारों को अपनी जगह लुटे हुए चिराग कहा जाता था, वो कहते हैं यानी सब के सब अपने मदार पर तैर रहे हैं। सूरा रहमान नंबर 40। जब सूरज को साकिन तस्वुर किया जाता था, वो कहते हैं यानी सूरज अपने लिए मुकर्रर शुदा रास्ते पर किसी अनजानी मंजिल की तरफ हमेशा से चला रहा है। सूरा यासीन नंबर 38। जब कायनात को एक जामद आसमान यानी कि छत कहा जाता था, वो कहते हैं ये फैल रही है, आसमान को हमने अपने हाथों से बनाया है और यकीनन हम कुशादगी करने वाले हैं। सूरा अल-ज़रियात नंबर 47। वो नबातात और हैवानी ज़िंदगी के बारे में बताते हैं कि इन सब की बुनियाद पानी है। अल्बर्ट आइंस्टाइन अपनी दरियाफ्त कवानीने कुदरत अटल हैं पर जदीद साइंस का बानी कहलाता है, लेकिन इन्होंने बहुत पहले बताया, तू ए देखने वाले, अल्लाह रहमान की पैदाइश में कोई बेज़ाब्तगी न देखेगा, दोबारा नज़रें डालकर देख ले, क्या कोई शगाफ भी नज़र आ रहा है। सूरा अल मुल्क नंबर 3। जदीद साइंस की इन काबिल फ़ख्र दरियाफ्तों पर 1450 साल पहले पर्दा उठाने वाले किस यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, किस लेबॉर्ट्री में काम करते थे? नौमौलूद बच्चे को कौन समझाता है कि भूख के वक्त रो कर माँ की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवाए? माँ को कौन हौसला देता है कि हर खतरे के सामने सीना सपर होकर बच्चे को बचाए? एक मामूली सी चिड़िया शाहीन से मुकाबले पर उतर आती है। ये हौसला इसे किसने दिया? मुर्गी के बच्चे अंडे से निकलते ही चलने लगते हैं। हैवानात के बच्चे बगैर सिखाए माओं की तरफ दूध के लिए लपकते हैं। इन्हें ये सब कुछ कौन सिखाता है? जानवरों के दिलों में कौन मोहब्बत डाल देता है कि अपनी चोंच से खुराक लाकर अपने बच्चे के मुंह में डालें? ये आदाब ज़िंदगी उन्होंने कहाँ से सीखे? शहद की मक्खियाँ दूर दराज बागों में एक एक फूल से रस चूस चूस कर इंतहाई ईमानदारी से लाकर छत्ते में जमा करती जाती हैं। इनमें से हर एक माहिर साइंसदान की तरह जानती है कि कुछ फूल जहरीले हैं, इनके पास नहीं जाती। हर एक काबिल इंजीनियर की तरह शहद और मोम को अलहदा-अलहदा करने का फ़न भी जानती हैं। जब गर्मी होती है तो शहद को पिघल कर बह जाने से बचाने के लिए अपने परों की हरकत से पंखा चलाकर ठंडा भी करती रहती हैं।
موم سے ایسا گھر بناتی ہیں جسے دیکھ کر بڑے سے بڑے آرکیٹیکٹ بھی حیرت زدہ ہیں۔ لاکھوں کی تعداد میں ایسے منظم طریقے سے کام کرتی ہیں کہ مثال نہیں۔ ہر ایک میں ایک ایسا ریڈار نظام نصب ہے کہ وہ دور دور نکل جاتی ہیں لیکن اپنے گھر کا راستہ نہیں بھولتی۔ انہیں زندگی کے یہ طریقے کس نے سکھائے؟ انہیں یہ عقل کس نے دی؟ مکڑا اپنے منہ کے لعاب سے شکار پکڑنے کے لیے ایک ایسا جال بنتا ہے کہ جدید ٹیکسٹائل انجینئر بھی اس بناوٹ کا ایسا نفیس دھاگا بنانے سے قاصر ہے۔ گھریلو چیونٹیاں گرمیوں میں موسم سرما کے لیے خوراک جمع کرتی ہیں، اپنے بچوں کے لیے گھر بناتی ہیں، ایک ایسی تنظیم سے رہتی ہیں جہاں مینجمنٹ کے تمام اصول حیران کن حد تک کار فرما ہیں۔ ٹھنڈے پانیوں میں رہنے والی مچھلیاں اپنے انڈے اپنے وطن سے ہزاروں میل دور گرم پانیوں میں دیتی ہیں، لیکن ان سے نکلنے والے بچے جوان ہو کر ماں کے وطن خود بخود پہنچ جاتے ہیں۔ نباتات کی زندگی کا سائیکل بھی کم حیران کن نہیں۔ جراثیم اور بیکٹیریا کیسے کروڑوں سالوں سے اپنی بقا کو قائم رکھے ہوئے ہیں۔ زندگی کے گر انہیں کس نے سکھائے؟ سوشل مینجمنٹ کے یہ اصول انہیں کس نے سکھائے؟ کیا زمین اس قدر عقل مند ہے کہ اس نے بھی خود بخود لیل و نہار کا نظام قائم کر لیا؟ خود بخود ہی اپنے محور پر 76.50 ڈگری جھک گئی تاکہ سارا سال موسم بدلتے رہیں، کبھی بہار کبھی گرمی، کبھی سردی اور کبھی خزاں، تاکہ اس پر بسنے والوں کو ہر طرح کی سبزیاں، پھل اور خوراک سارا سال ملتی رہیں۔ زمین نے اپنے اندر شمالاً جنوباً ایک طاقتور مقناطیسی نظام بھی خود بخود ہی قائم کر لیا تاکہ اس کے اثر کی وجہ سے بادلوں میں بجلیاں کڑکیں جو ہوا کی نائٹروجن کو نائٹرس آکسائڈ میں بدل کر بارش کے ذریعے زمین پر پودوں کے لیے قدرتی کھاد مہیا کریں۔ سمندروں پر چلنے والے بحری جہاز اور آبدوز اور ہواؤں میں اڑنے والے طیارے اس مقناطیس کی مدد سے اپنا راستہ پائیں۔ آسمانوں سے آنے والی مہلک شعاعیں اس مقناطیسیت سے ٹکرا کر واپس پلٹ جائیں تاکہ زمینی مخلوق ان کے مہلک اثرات سے محفوظ رہیں اور زندگی جاری رہیں۔ زمین، سورج، ہواؤں، پہاڑوں اور میدانوں نے مل کر سمندر کے ساتھ سمجھوتا کر رکھا ہے تاکہ سورج کی گرمی سے آبی بخارات اٹھیں۔ ہوائیں اربوں ٹن پانی کو اپنے دوش پر اٹھا کر پہاڑوں اور میدانوں تک لائیں۔ ستاروں سے آنے والے ریڈیائی ذرے بادلوں میں موجود پانی کو اکٹھا کر کے قطروں کی شکل دیں اور پھر یہ پانی میٹھا بن کر خشک میدانوں کو سیراب کرنے کے لیے برسے۔ جب سردیوں میں پانی کی کم ضرورت ہوتی ہے تو یہ پہاڑوں پر برف کے ذخیرے کی صورت میں جمع ہو جاتا ہے۔ گرمیوں میں جب زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ پگھل کر ندی نالوں اور دریاؤں کی صورت میں میدانوں کو سیراب کرتے ہوئے واپس سمندر تک پہنچ جاتا ہے۔ ایک ایسا شاندار متوازن نظام جو سب کو سیراب کرتا ہے اور کچھ بھی ضائع نہیں ہوتا۔ کیا یہ سب ستاروں، ہوا اور زمین کی اپنی باہمی سوچ تھی؟ ہمارے لبلبے خون میں شوگر کی ایک خاص مقدار کو بڑھنے نہیں دیتے۔ دل کا پمپ ہر منٹ میں 70-80 دفعہ منظم باقاعدہ حرکت سے خون پمپ کرتا رہتا ہے۔ ایک 75 سالہ زندگی میں بلا مرمت تقریباً 3 ارب بار دھڑکتا ہے۔ ہمارے گردے یعنی کڈنی صفائی کی بے مثال اور عجیب و غریب فیکٹری ہیں جو جانتی ہیں کہ خون میں جسم کے لیے جو مفید ہے وہ رکھ لینا ہے اور فضلات کو باہر پھینک دینا ہے۔ معدہ حیران کن کیمیکل کمپلیکس ہے جو خوراک سے زندگی بخش اجزاء مثلاً پروٹین، کاربوہائیڈریٹس وغیرہ کو علیحدہ کر کے خون کے حوالے کر دیتا ہے اور فضلات کو باہر نکال دیتا ہے۔ انسانی جسم میں انجینئرنگ کے یہ شاہکار، سائنس کے یہ بے مثل نمونے، چھوٹے سے پیٹ میں لاجواب فیکٹریاں، کیا یہ سب کچھ یوں ہی بن گیا تھا؟ دماغ کو کس نے بنایا؟ مضبوط ہڈیوں کے ہول میں بند، پانی میں یہ تیرتا ہوا عقل کا خزانہ، معلومات کا سٹور، احکامات کا سینٹر، انسان اور اس کے ماحول کے درمیان رابطے کا ذریعہ، ایک ایسا کمپیوٹر کہ انسان اس کی بناوٹ اور ڈیزائن کو ابھی تک سمجھ نہیں پایا۔ لاکھ کوششوں کے باوجود انسانی ہاتھ اور ذہن کا بنایا ہوا کوئی سپر کمپیوٹر بھی اس کے عشر و عشیر تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہر انسان کھربوں خلیات کا مجموعہ ہے، اتنے چھوٹے کہ خوردبین کی مدد کے بغیر نظر نہیں آتے، لیکن سب کے سب یہ جانتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ جو انسان کا ہر ایک خلیہ شعور رکھتا ہے اور اپنے وجود میں مکمل شخصیت ہے۔ ان جینز میں ہماری پوری پروگرامنگ لکھی ہے اور زندگی اس پروگرام کے مطابق خود بہت چلتی رہتی ہے۔ ہماری زندگی کا پورا ریکارڈ، ہماری شخصیت، ہماری عقل و دانش، غرض ہمارا سب کچھ پہلے ہی سے ان خلیات میں لکھا جا چکا ہے۔ یہ کس کی پروگرامنگ ہے؟ حیوانات ہوں یا نباتات، ان کے بیج کے اندر ان کا پورا نقشہ بند ہے۔ یہ کس کی نقشہ بندی ہے؟
خوردبین سے بھی مشکل سے نظر آنے والا سیل ایک مضبوط توانا عقل و ہوش والا انسان بن جاتا ہے۔ یہ کس کی بناوٹ ہے؟ ہونٹ، زبان اور تالو کے اجزاء کو سینکڑوں انداز میں حرکت دینا کس نے سکھایا؟ ان حرکات سے طرح طرح کی عقل مند آوازیں کون پیدا کرتا ہے؟ ان آوازوں کو معنی کون دیتا ہے؟ لاکھوں الفاظ اور ہزاروں زبانوں کا خالق کون ہے؟ تو پتہ چلتا ہے لا الہ الا اللہ، یعنی کہ اللہ ہی ہے کہ جو سب کا خالق اور مالک ہے۔ ہم امید کرتے ہیں قدرت کے کرشموں کے بارے میں معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے پر لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ۔